अस्सलामुअलैकुम डियर स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 8। मैं आपका सर सुलेमान, मैं आपको इस्लामियत पढ़ाऊँगा। ये आपकी इस्लामियत की बुक है। इसका पेज नंबर 8 निकालिएगा, उसमें प्यारी दुआएं हैं, मैं वहाँ से पढ़ूँगा और आप सुनिएगा और फिर अपनी कॉपी पर प्यारी दुआ उतारें और उसका तर्जुमा उतारिएगा। डियर स्टूडेंट्स, ये आपकी बुक का पेज नंबर 8 है। इसमें प्यारी दुआएं लिखी हुई हैं। नंबर 1 प्यारी दुआ है कि जब बारिश होने लगे तो ये दुआ पढ़ें, अल्लाहुम्मा सय्यबन नाफ़िअन, आय अल्लाह इसको बहुत बरसने वाला और नफ़ा देने वाला बना। नंबर 2 दुआ है जब खुशखबरी सुने तो ये दुआ पढ़ें, अल्हम्दुलिल्लाह वल्लाहु अकबर, अल्लाह का शुक्र है और अल्लाह सबसे बड़ा है। ये 2 प्यारी दुआएं लिखनी है और उसका तर्जुमा लिखना है। अब आगे पेज नंबर 9 टर्न कीजिए। डियर स्टूडेंट, ये आपका पेज नंबर बेटा 9 है और इस 9 पेज पर देखें ऊपर लिखा हुआ है नफली नमाज़ें। तो नफली नमाज़ें हमारे ऊपर ये फ़र्ज़ नहीं होती। अगर हम इनको पढ़ लें तो हमें सवाब मिलता है, नहीं पढ़ेंगे तो गुनाह नहीं है। ज़िंदगी में एक दिन के अंदर 24 घंटे में 5 नमाज़ें फ़र्ज़ हैं दिन रात में। तो 5 नमाज़ें तो फ़र्ज़ हैं ही हैं हर सूरत में, चाहे कहीं पर भी हूँ, सफ़र में हूँ, जंग में हूँ, घर में हूँ, बीमार हूँ, तो नमाज़ें 5 पढ़नी है। उसके बाद नफल नमाज़ें, इसका एहतमाम करें। क़यामत वाले दिन अगर हमारे नाम अमाल में नेकियों की कमी हो रही होगी तो फरिश्ते हमारे नाम अमाल में से नफली नमाज़ें देखेंगे। अगर वो मौजूद होंगी तो उन्हीं को हमारी नेकियों का पलड़े में डाल देंगे, हमारी नेकियां बढ़ जाएंगी। तो इसलिए नमाज़ें एहतियात से आप नफली नमाज़ें अदा करें। पहली नमाज़ इशराक, ये फजर नमाज के बाद जब सूरज तुलू हो जाए उस वक्त पढ़ी जाती है, तकरीबन सूरज तुलू होने के 10 मिनट के बाद, जिससे सारा दिन अच्छा गुजरता है और रोज़ी में बरकत होती है। उसके बाद नमाज चाश्त है, यह सुबह 10 बजे और 11 बजे के दरमियान पढ़ी जाती हैं और ये ज़वाल आफ्ताब से पहले ज़वाल आफ्ताब तकरीबन 12 साढ़े 12 बजे होते हैं, उससे पहले ये पढ़ सकते हैं। 2 रकात नमाज चाश्त, इसमें भी इस दिन के अंदर बरकत होती है। नमाज इशराक और चाश्त के दरमियान अगर कोई ऐसे गुनाह हुए हैं तो मुआफ़ हो जाती हैं। फिर इसके अगला पेज है, उस पेज की तरफ जाएंगे, इसमें और नमाज़ें लिखी हुई हैं। बेटा इसमें जो है ना नमाज अवाबीन है, ये मगरिब की नमाज़ के बाद पढ़ी जाती हैं। 2 रकात नमाज सुन्नत पढ़ने के बाद फिर 2 रकात जो नफल होती हैं उनको भी आप नमाज अवाबीन में शामिल कर सकती हैं। इनके तादाद 6 रकात होती हैं, 2-2 करके भी पढ़ सकती हैं या 4 एक साथ पढ़ें फिर 2 अलग करके पढ़ लें। मगरिब के बाद ये पढ़ी जाती हैं, पूरी रात बरकत गुजरती है, नेकियों में बहुत इजाफा होता है। फिर उसके बाद नमाज तहज्जुद, ये आधी रात को पढ़ी जाती है सुबह फूटने से पहले। उसके बाद नमाज खसूफ़ है, जब चाँद को गिरन लग जाता है तो उस वक्त पढ़ते हैं। और उसके बाद है हमारे पास नमाज कसूफ़, जब सूरज को गिरन लगता है तो उस टाइम पढ़ी जाती है। और नमाज तहियतुल वज़ू, यानी कि वज़ू करके 2 रकात नमाज नफल पढ़ते हैं, तहियतुल वज़ू कहलाता है। इसमें बावज़ू रहने से इंसान का जिस्म पाक साफ़ हो जाता है और गुनाहों से बचा रहता है। नमाज तहियतुल मस्जिद, जब हम मस्जिद में जाते हैं तो उस वक्त जो है ना ये मस्जिद के आदाब के लिए, उसको सलाम करने के लिए, तहिया के मानी सलाम होता है, मस्जिद को हम सलाम करते हैं, अल्लाह के घर आ गए हैं और नियत कर लें नवायत सुन्नत एतकाफ़। तो जितनी देर हम मस्जिद में रहेंगे तो हमारे अमाल में सवाब लिखा जाएगा। तो ये मैंने आपको इनकी वज़ाहत कर दी है। अब अपनी शीट अपने सामने रखिए। डियर स्टूडेंट, मैंने आपको पहले 2 प्यारी दुआएं बता दी हैं, उसके बाद लिखा हुआ आराब लगाएं। ये हदीस हैं और ये बुक में नहीं है, ये मैंने शीट में लिखी हुई हैं। आप इसको शीट में पढ़िएगा, मैं अपने ओन वर्ड्स में दिए हैं। खैरुकुम मन तल्लमल कुरान वल्लमहु, इनके आराब हैं खा या ज़बर खै रा पेश रू, खैरो का में पेशकुम, खैरुकुम मीम नून ज़बर मन, ता ज़बर ता ऐन ला ज़बर अल, ताल ला ज़बर ला, तल
اللہ میم لام زبر مل تعلمل کاف را پیش کر حمزہ زبر آ نور زبر نا قرآن وا زبر وا عین لام زبر ال لام زبر را اللہ میم زبر ما ہا الٹا پیشو وعلمہ. پھر دوسری حدیث ہے وہ بغیر اعراب کی ہے، اس کے پڑھنے کا طریقہ یہی ہے الدعاء مخ العبادہ، نیچے اس کے اعراب لگا دیے گئے ہیں، الف دال زبر اد دال پیش دو ادو عین زبر الدعاء حمزہ پیشو الدعاء میم خا پیش مخ خا لام پیش کل مخل عین زیری با زبر با دال زبر دا تا دو پیشتون عبادتن. پڑھیں گے الدعاء مخ العبادہ. نمبر 3 حدیث ہے الصدق ینجی والکذب یہلک، تو اس کے اعراب لگانے ہیں الصدق حمزہ زبرا حمزہ صاد زبر اس صاد زیر صد الصدق کا پیشکو الصدق یا نون پہ یون جیم یا زیر جی یون جی والم زبر ول قاف زیر کز با پیشبو والکذبو یا پہ یو لام زیر لی یہلی کا پیشکو یہلی کو. یہ میں نے آپ کو 3 حدیث بغیر اعراب کے دی تھیں، اب ان کو اعراب لگا کر لکھنا ہے. پھر اس کے بعد جو چیپٹر تھا نفل نماز والا وہ میں نے ایکسپلین کر دیا ہے. اس کا پہلا سوال آپ لکھیں گے نماز اشراق سے متعلق تحریر کریں. اس کا جواب آپ اسے صفحہ نمبر 9 میں دیکھیں گے جو میں نے آپ کو بتا دیا تھا. اس کا جو ہے نا دوسرا پیراگراف ہے، اس دوسرا پیراگراف میں اس کو آپ پڑھیں گے اور شیٹ کو ہٹا کر اب اپنی بک بھی سامنے رکھیں گے اور شیٹ سائیڈ میں رکھیں گے اور بک کے اندر دیکھیں یہ سوال لکھا ہوا ہے پیج نمبر 8 پر. پیج نمبر 8 کے اندر جو سوال تھا وہ آپ نے اس کو نوٹ کرنا ہے. نماز اشراق کا جواب میں لکھیں گے، نماز اشراق کی ہیڈنگ دیں گے اور یہ آپ کا دوسرا پیراگراف ہے پیج نمبر 9 پر. نماز فجر کے بعد جب سورج نکل آئے اس کی 3 لائنیں لکھنی ہیں. پھر اس کے بعد سوال نمبر 2 ہے جو آپ کی شیٹ میں دیا گیا ہے، وہ سوال نمبر 2 ہے کہ نماز چاشت سے متعلق لکھیے گا. یہ بھی آپ کے صفحہ نمبر کتاب کے 9 پر ہے، اسی کے بالکل نیچے جواب میں ہیڈنگ دیں گے نماز چاشت. یہ صبح 10 اور 11 بجے کے درمیان نماز چاشت کی 2، 4، 8 یا 12 رکعات پڑھی جاتی ہیں. مال و دولت اور رزق کی برکت کے لیے یہ نماز انتہائی مفید مانی جاتی ہے. یہ 2 لائنیں آپ نے لکھنی ہیں نماز چاشت کے بارے میں. اب بیٹا سوال نمبر 3 ہے، نماز اوابین کے بارے میں لکھنا ہے. یہ بھی آپ نے اوابین کے بارے میں لکھنا ہے، ہیڈنگ دیں گے جواب کی اور یہ آپ کے کتاب کا صفحہ نمبر 10 ہے. اس کا پہلا پیراگراف ہے، تو یہ پہلا پیراگراف یہ مغرب کی نماز کے بعد اور نیچے لکھا ہوا ہے اس کے آخری الفاظ ہیں. تو آخری الفاظ جو اس بک کے اندر موجود ہیں 2 لائنوں کے وہاں تک لکھنی ہیں. تو یہ مانے گئے، تو یہاں تک جو ہے نا آپ نے دونوں لائنیں آپ نے جو لکھیں گے یہ مغرب ڈیش ڈیش لے کر فرمائیں گے تک جو ہے نا 2 لائنیں آپ نے لکھنی ہے. سوال نمبر 4 نماز تہجد کے بارے میں لکھنا ہے. اس کے نیچے نماز تہجد ہے، اس کا پیراگراف ہے، اس کی 4.5 لائن ہے، وہ لکھنی ہے آدھی رات گزر جانے کے بعد. لاسٹ الفاظ ہیں درجات بلند کرتے ہیں. یہ 2 آپ نے یہاں سوال میں نے لکھ دیے بتا دیے ہیں. اس کے بعد سوال نمبر 5 ہے، اس کے اندر 2 سوال کیے گئے نماز خسوف اور نماز کسوف کے بارے میں لکھیے. نماز خسوف آپ کے اسی پیج میں ہے اور یہ پیج آپ کا میں نے آپ کو پہلے بھی بتا دیا، جو اس کا سوال ہم نے نوٹ کیا تھا وہ پیج نمبر 10 ہے اور اس کے جو ہے نا لاسٹ لائن ہے نماز خسوف کی ہیڈنگ دیں گے، چاند گرہن کے متعلق ہے وہ لکھیں گے اور اس کا جواب ابھی کمپلیٹ نہیں ہوا ہے. دوسرا جو ہے نا اس کی ہیڈنگ ہوگی دوسرے پیج پر پیج نمبر 11 نماز کسوف سورج گرہن کا، اس کی 3 لائنیں لکھیں گے. اس کے بعد سوال نمبر 6 ہے، اس کے اندر پھر 2 سوال ہیں، نماز تحیۃ الوضو اور نماز تحیۃ المسجد ادا کرنی ہے. تو اس کا دوسرا پیراگراف نماز تحیۃ الوضو کی ہیڈنگ دی ہوئی ہے، اس کی 2 لائنیں لکھنی ہے. وضو کے بعد تمام اعضاء سے لے کر آخر میں لکھا ہے بے حد اجر و ثواب ہے. پھر اس کی دوسری ہیڈنگ دے گا نماز تحیۃ المسجد، اس کے نیچے لکھیں گے مسجد میں باوضو داخل ہو کر
اس کے لاسٹ الفاظ ہیں کہ پہلے یہ نماز نہ پڑھیں، مغرب کے فرض سے پہلے یہ نماز نہ پڑھیں۔ میں نے پہلے بتا چکا ہوں فرض اور سنت کے بعد یہ نہ پڑھی جاتے ہے تحیۃ المسجد، تو اس کے بعد آپ باقی نماز ادا کر سکتے ہیں، تو لیکن فرض ادائیگی کے بعد تحیۃ المسجد پڑھنا ضروری ہے۔ تو اچھی بات ہے، اگر پڑھ لیں گے تو ثواب ہوگا، نہیں پڑھیں گے تو کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ تو میں نے آپ کو 6 سوال دیے ہیں، ان کے جواب بھی میں نے آپ کو بک کے اندر پیج کے حوالے سے اور پیراگراف وغیرہ سارا بتا دیا ہے۔ اللہ حافظ۔